متحرک ہو گئی ہیں۔ میپکو ٹیموں کی جانب سے شہریوں کے میٹرز کی چیکنگ کا عمل جاری ہے۔ منظور شدہ لوڈ سے زیادہ استعمال کرنے پر عملہ بجلی کے بل چیک کرے گا۔ رمضان المبارک میں بھی میٹر چیک کرنے کا سلسلہ جاری ہے۔ اسی حوالے سے مزید جانتے ہیں بیورو کی رضا ملک سے۔ جی رضا ملک، میپکو کی ٹیمیں متحرک ہو گئی ہیں؟ جی بالکل، رمضان المبارک بھی آ پہنچا ہے اور گرمی کی شدت میں بھی مسلسل اضافہ ہو رہا ہے۔ ایسے میں گھروں میں جو ہے وہ دن میں ایئر کنڈیشن کا جو استعمال ہے اب وہ شروع ہو چکا ہے، اور وابڈا کی ٹیمیں بھی نکل پڑی ہیں، میپکو کی ٹیمیں، میٹرز پر لوڈ چیک کرنے کے لیے۔ اور ایسے میٹر جن پہ منظور شدہ لوڈ سے زیادہ لوڈ ہوگا ان کو ان کے بجلی کے بل چیک کیے جائیں گے۔ اور اس حوالے سے جو میپکو کی ٹیمیں ہیں وہ گھر گھر گلی محلوں میں جا کر جو ہے وہ دوپہر کے اوقات میں بعد لوڈ میٹر لگا کر ان کے لوڈ چیک کرنے کا سلسلہ شروع کر چکی ہیں۔ ان کے بعد ایک ڈیڈکشن بل بھیجنے کا بھی جو ہے وہ سلسلہ شروع ہو جائے گا۔ میپکو کام کا کہنا ہے کہ یہ کاروائی بجلی چوری کو روکنے کے لیے کی جا رہی ہے، اور بلا تشخیص بلا امتیاز ہر گلی محلے میں جو میٹر ہیں ان کو اسی طریقے سے جو میپکو کی ٹیمیں ہیں وہ چیک کریں گی۔ جی